साजिद भी आ गया। उसको देखकर मैं बहुत ज़्यादा खुश हुई और साजिद को भी बहुत ज़्यादा खुशी हुई घर वापस आने की, क्योंकि शादी के बाद पहली बार हम जुदा होकर मिले थे। साजिद को मैंने जब कहा कि मुझे आपकी बहुत ज़्यादा याद आती है, मैं तो आपके बगैर इस घर में बिल्कुल भी नहीं रह पाती, तो साजिद ने भी मुझे कहा था कि मैं भी तुम्हें बहुत ज़्यादा याद करता हूँ और मैं वहाँ पर जो भी काम करता हूँ या जो कुछ भी कमाता हूँ सिर्फ तुम्हारे लिए ही करता हूँ, तुम्हारी खुशियों के लिए ही करता हूँ। साजिद कुछ दिन हमारे पास रह कर जब वापस दुबई जा रहे थे तो उन्होंने मुझे कहा कि तुम अपना एक उतरा हुआ जोड़ा मुझे साथ दे दो, क्योंकि मुझे जब भी तुम्हारी याद आएगी तो मैं वो जोड़ा देख लिया करूँगा। उसने मुझे कहा था कि तुम्हारे पास तो यहाँ सब घर वाले होते हैं, मैं तो वहाँ पर अकेला ही होता हूँ, मुझे तुम्हारी बहुत ज़्यादा याद आती है। साजिद की ये बात सुनकर तो मेरी आंखों में आंसू आ गए थे और मैंने अपना एक जोड़ा साजिद को दे दिया। वो अपने साथ दुबई ले गए। अगले दिन जब घर की सफाई करते हुए मैं देवर के कमरे में सफाई करने के लिए गई तो मेरा वो जोड़ा देवर के कमरे में पड़ा हुआ मुझे मिला। ये देखकर मैं हैरान हो गई कि ये जोड़ा तो मैंने साजिद के बैग में डाला था, तो यहाँ पर कैसे आया। इस बात को ये सोचकर मैंने दरगुजर कर लिया कि हो सकता है कि शायद साजिद भूल गए हों या फिर गलती से रह गया हो। मैंने जब साजिद को ये बात फ़ोन पर बताई तो उन्होंने भी ऐसा ही कहा कि मैं तो यहाँ पर तुम्हारा जोड़ा ढूंढ रहा था, हो सकता है कि वहाँ पर गलती से ही रह गया हो। तो मैंने भी साजिद की बात पर यकीन कर लिया। ज़िंदगी अपने मामूल पर गुजर रही थी और इस दौरान मैं उम्मीद से भी हो गई थी। साजिद के दुबई जाने के 2 महीनों के बाद मुझे पता चला था कि मैं उम्मीद से हो गई हूँ और मैंने ये खबर साजिद को फ़ोन पर बताई थी। वो तो वहाँ पर सुनकर बहुत ज़्यादा खुश हो रहे थे और मेरी भी खुशी की कोई इंतहा ना थी। ये वक्त पूरे 9 महीने साजिद के साथ ही गुजारूं, पर ऐसा होना मुमकिन नहीं था। मजबूरी थी तो उनके बगैर मुझे रहना ही पड़ रहा था। इस बार भी जब साजिद के जाने का टाइम हो गया तो उन्होंने मुझे पिछली बार की तरह ही कहा था कि तुम अपना एक जोड़ा मुझे दे दो, जब भी तुम्हारी याद आएगी तो मैं तुम्हारा पहना हुआ जोड़ा देख लूँगा। और इस बार मैंने उनके बैग में अपना जोड़ा खुद ही रख दिया था और कहा था कि पिछली बार की तरह भूल मत जाना। जब साजिद चले गए तो इस बार भी वैसा ही हुआ। मुझे वो जोड़ा देवर के कमरे से ही मिला। इस बार मुझे थोड़ी गड़बड़ लग रही थी और मेरा दिल थोड़ा बेचैन हो रहा था। मैं थोड़ी परेशान हो रही थी कि ये कोई इत्तेफाक नहीं हो सकता, ये जानबूझकर ही किया जा रहा है। एक बार तो गलती हो सकती है, दूसरी बार गलती नहीं हो सकती। अब मुझे पक्का यकीन हो गया कि कुछ बात ज़रूर है। आखिर साजिद मेरा पहना हुआ वो जोड़ा देवर के कमरे में क्यों रख कर चले जाते हैं। जब मैंने इस बार साजिद से पूछा तो वो थोड़ा हिचकिचाने लगे और उनसे कुछ बोला नहीं जा रहा था। मैं तो इसी बात से ही समझ गई थी कि अब आगे जो भी ये बोलेंगे तो वो झूठ ही होगा। साजिद मुझे कहने लगे कि हो सकता है शायद रह गया हो, मैंने तो देखा ही नहीं था, क्योंकि मैंने अपना सामान भाई के कमरे में जाने से पहले एक बार खोला था और वहीं पर रह गया होगा। साजिद की इस बात पर मुझे ज़रा यकीन नहीं आया था और अब तो मैं ये जानना चाहती थी कि आखिर क्या बात हो सकती है, क्योंकि मैं और किसी से भी इस बारे में बात नहीं कर सकती थी और न ही किसी से कुछ पूछ सकती थी। मुझे पता तब भी चल सकता था जब साजिद पाकिस्तान वापस आता, और वो अब तभी वापस आएगा जब मेरी डिलीवरी के दिन पास आ जाएंगे, और तब तक मुझे इस परेशानी का सामना ही करना पड़ेगा। वक्त ऐसा ऐसा से गुजरता जा रहा था और आखिर वो दिन भी आ गया जब मेरी डिलीवरी में कुछ ही दिन बाकी बच गए थे और साजिद भी आ गया। कुछ दिनों के बाद मेरी डिलीवरी हो गई और हमारा बहुत ही खूबसूरत चांद जैसा बेटा पैदा हो गया। बेटे की पैदाइश पर तो साजिद बहुत ज़्यादा खुश हुए थे और मेरे मेके और ससुराल में तो जैसे खुशियों की बारिश होने लगी थी। सब लोग बहुत ज़्यादा खुश हुए थे और मेरा बच्चा माशाल्लाह से सबका ही बहुत लाडला था। मेरे बच्चे को इस दुनिया में आए हुए 1 महीना हो गया था और साजिद भी जाने के लिए तैयार हो गए थे। साजिद ने हर बार की तरह इस बार भी मुझे ऐसे ही कहा था कि तुम अपना एक पहना हुआ जोड़ा मुझे दे दो, पर इस बार मैंने उसको कहा था कि मैं अपना जोड़ा नहीं दूंगी, क्योंकि आप हमेशा ही यहाँ पर देवर के कमरे में छोड़कर चले जाते हो और फिर कहते हो कि मैं भूल गया हूँ। वो मुझे समझाने की बहुत कोशिश कर रहा था कि मैं जानबूझकर ऐसा नहीं करता, पता नहीं कैसे मुझसे छूट जाता है, पर इस बार ऐसा हरगिज़ नहीं होगा। तो मुझे अपना एक जोड़ा दे दो, मैं खुद ही अपने बैग में संभाल कर रखता हूँ और मैं इस बार काफ़ी ख्याल करूँगा। साजिद की इस बात पर तो मुझे पहले भी काफ़ी शक था और मैं अब जानना चाहती थी कि आखिर वो ऐसा क्यों करते हैं। इसलिए मैंने सोचा कि मैं अपनी जगह अपनी नंद का जोड़ा दे देती हूँ और मैंने वैसा ही किया।
میں نے نند کا جوڑا اس کے کمرے سے لا کر ساجد کے بیگ میں ڈال دیا اور اس کو بولا کہ میں نے جوڑا رکھ دیا ہے، آپ کو مزید منتیں کرنے کی بھی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ ساجد دبئی چلا گیا اور میں نے اگلی ہی صبح یہی سوچا کہ مجھے ہمیشہ ہی اپنا جوڑا دیور کے کمرے میں ملتا ہے، کیوں نہ جا کر دیکھ لوں، اور میں اپنی پریشانی دور کرنے کے لیے دیور کے کمرے میں چلی گئی۔ میں نے جب وہاں پر دیکھا تو نند کا جوڑا وہاں پر نہیں پڑا تھا، اور ساتھ ہی نند کے کمرے سے آواز آ رہی تھی جو کہ میرے دیور کی تھی۔ وہ اپنی بہن کو بول رہا تھا کہ یہ تو تمہارا جوڑا ہے، بھابھی نے اس بار اپنا جوڑا کیوں نہیں دیا، کیونکہ بھابھی کے جوڑے پر دم کروانا بہت ہی ضروری تھا۔ اگر اس بار بھی ہمیشہ کی طرح بھابھی کے کپڑوں پر دم نہیں کروا سکے تو بہت ہی بڑا مسئلہ ہو جائے گا، کیونکہ عامل بابا نے کہا ہے اگر اس بار آپ لوگ ساجد بھائی کی بیوی کا جوڑا نہیں لے کر آئے تو ان پر ایک بدروح کا سایہ پڑ جائے گا اور وہ ان کی جان کو بھی خطرہ پہنچا سکتا ہے۔ ان کی باتیں سن کر میں بہت ہی زیادہ حیران ہو گئی اور ان کے کمرے میں چلی گئی جہاں پر میری ساس، دیور اور میری نند موجود تھے۔ میں نے ان سے کہا تھا کہ آپ لوگ آپس میں کیا باتیں کر رہے ہیں اور ایسا کیوں کہہ رہے ہو کہ اگر میرے جوڑے پر دم نہیں کروایا گیا تو بدروح کا سایہ مجھ پر پڑ جائے گا۔ یہ سوال پوچھنے پر میرا دیور اور میری نند گھبرا کر چپ ہونے لگے اور میری ساس نے مجھے بتایا کہ بہو اب جو میں تمہیں کہنے جا رہی ہوں ایسا اب کچھ بھی نہیں ہے، یہ بہت پہلے کی بات ہے۔ جب ساجد دبئی نہیں گیا تھا، ساجد بہت بیمار رہنے لگا اور کافی علاجوں کے بعد بھی ٹھیک نہیں ہو رہا تھا۔ میں پاکستان کے بہت اچھے اچھے ڈاکٹروں کے پاس ساجد کو کر گئی تھی پر کوئی بھی فائدہ نہیں ہو رہا تھا۔ تب بھی مجھے محلے کی ایک عورت نے بتایا تھا کہ تم اپنے بیٹے پر عامل بابا سے دم درود کراؤ، اور میرے بھی دل کو یہ بات بہت اچھی لگی کیونکہ ساجد پر کوئی بھی دوا اثر نہیں کر رہی تھی۔ میں نے سوچا دعاؤں سے اگر کام نہیں چل رہا تو دعاؤں سے ہی اب فائدہ ہو سکتا ہے۔ اس عورت کے کہنے پر میں ساجد کو ایک عامل بابا کے پاس لے گئی اور اس بابا نے ساجد کو دیکھتے ہی مجھے بتایا کہ اس پر ایک بدروح کا سایہ ہے جو ساجد پر عاشق ہو گئی ہے اور وہ اس کو حاصل کرنا چاہتی ہے۔ یہ بات سن کر تو میرے پیروں تلے زمین نکل گئی اور میں بہت پریشان ہونے لگی۔ میں تو وہیں عامل بابا کے پاس بیٹھ کر رونے لگی، پر بابا نے مجھے کہا کہ میری بہن آپ کو رونے کی کوئی بھی ضرورت نہیں ہے، اس کا بھی حل میرے پاس ہے۔ اور وہ ساجد پر دم کرنے لگے۔ عامل بابا کے دم کرنے سے ساجد کی طبیعت تو ٹھیک ہو گئی، پر عامل بابا نے مجھے بتایا کہ تم جب بھی ساجد کی کسی لڑکی سے شادی کرو گی تو ہو سکتا ہے یہ بدروح ساجد کی بیوی کو کوئی نقصان پہنچائے۔ تو پھر میں نے عامل بابا سے اس کا بھی حل پوچھا تو عامل بابا نے مجھے بتایا جب ساجد کی شادی ہو جائے تو تم اس کی بیوی کا ایک پہنا ہوا جوڑا میرے پاس لے کر آنا تو میں اس پر دم کروں گا، اور پھر وہ بدروح کبھی بھی ساجد یا اس کی بیوی کو کوئی بھی نقصان نہیں پہنچا پائے گی اور وہ ہمیشہ کے لیے اس دنیا سے چلی جائے گی۔ میری ساس نے مجھے کہا کہ یہ بات میں تمہیں نہیں بتانا چاہتی تھی کیونکہ اگر تم یہ بات سن لیتی تو تم بہت پریشان ہو جاتی، کیونکہ جان تو سب کو اپنی بہت ہی زیادہ عزیز ہوتی ہے۔ میں نے ساجد کو ہی بولا تھا کہ تم اپنی بیوی کا ایک جوڑا پہنا ہوا مجھے لا کر دو تاکہ میں اس پر دم کر سکوں، اور ساجد تو یہاں پر ہوتا نہیں تھا کہ وہ میرے ساتھ چلے یا پھر وہ خود جا کر دم کروا کر لائے، اس لیے ساجد تم سے وہ جوڑا لے کر شہد کو ہی دیتا تھا اور تم ہمیشہ وہ جوڑا شہد کے کمرے سے لے کر چلی جاتی تھی۔ اس بار تم نے اپنی جگہ میری بیٹی سمینہ کا جوڑا وہاں پر رکھ دیا، اور سمینہ کا جوڑا تو ہم دیکھتے ہی پہچان گئے۔ ہم وہ جوڑا وہاں پر کیسے لے جا سکتے تھے؟ بس یہی بات ہے، اب تو تمہیں پتہ چل ہی گیا ہے۔ میں امید کرتی ہوں تم میری بات سمجھنے کی کوشش کرو گی اور تم اپنا ایک جوڑا لے کر میرے ساتھ یا عامل بابا کے پاس چلو، ہم اس پر دم کروائیں گے، انشاءاللہ وہ بدروح ہمارے گھر سے ہمیشہ کے لیے چلی جائے گی۔ اور میں نے بھی تو ایسا ہی اس لیے کیا تھا تاکہ تمہیں کوئی نقصان نہ پہنچے، اور شکر ہے اللہ پاک کا آج تک تمہیں کوئی بھی نقصان نہیں پہنچا۔ بس میرے دل میں جو تھوڑا بہت وہم ہے میں وہ بھی ختم کر دینا چاہتی ہوں، بس تمہارے جوڑے پر دم کروا دوں گی تو سکون سے رہ سکوں گی۔ ساس کی ساری بات مجھے سمجھ آ گئی تھی اور میں نے ساس کو بولا تھا کہ اگر آپ مجھے اس بات کے بارے میں بتا دیتی تو مجھے کوئی بھی اعتراض نہیں ہوتا، میں فوراً ہی آپ کو اپنا جوڑا دے دیتی۔ آپ ساجد کی ماں ہیں تو ایسا سمجھے آپ میری بھی ماں ہیں، آپ مجھے بھی اپنی بیٹی کی طرح سمجھا کریں، آپ کو مجھ سے ہچکچانے کی کوئی بھی ضرورت نہیں ہے۔ میں اس وقت اپنا ایک جوڑا لے کر آئی اور ساس کے ہمراہ اس عامل بابا کے پاس چلی گئی۔ عامل بابا نے مجھ پر بھی دم کیا اور میرے جوڑے پر بھی دم کیا، اور انہوں نے مجھے کہا کہ اب آپ لوگ ہمیشہ کے لیے آزاد ہیں، آپ کے پاس اب کوئی بھی بدروح یا کوئی بھی ایسی چیز نہیں آئے گی جس سے آپ کو کوئی نقصان پہنچے۔ اس کے بعد ہم گھر چلے گئے اور بے فکر ہو گئے۔